حي على الفلاح. وارين تنگلی رگه حدیث تو وارین ملائی کریئے دھنا نپانی حق بزار دا چلی نپانی حق بزار دا چلی چپاسی دا امن حائل با کریئے دھنا میچ نوین دنیا کی کاروبار دا دنیا کی فکر دا لئی رے اکوئیسی اللہ کی دمکتے استغفار تو ہمشنی تھوئیسنی امن حائل با اسی دارگانی سو دسینا استغفار سول لیسنی حائل با بزار دا بازار کے بارے نہیں ہے بازار نے استغفار سو لیا یا نہیں سوچی نا نپا مسین ہائے بس دار کا میں ہم سے لوے نا اللہ کی یاد تے بے خبر نہیں غفلت کی شکار نہیں ادو کوئی استغفار تو اسی دن اللہ کو یاد تو اسی دن ہائے بن تندا انی سو نپا سے استغفار سو لے سن ہے خر نہیں متوں دا ہائے بنا من ان عمل نام انی سو نے تو رسے ہائے بنا من انی سو سے نام توبہ خر نہیں متوں دا عمل تو رسے استغفار تو نپا سے لے ہی درے لئی ادرے میں تم دا سائے ہائی نیم نپا سے اسی کی مند اوحل لرے کری ہائی دنا نپا سن ہائی با اللہ رب العالمین نے ننے ایکوئے نمکو مافتا ہو رسنی ہے سبحان اللہ کری کی برکت تے کی میاں نا اللہ سوند دن دنیا دا کی چاہ با تھا کوئی لئی با کی مشغول ہوئی دن بیجی ہوئی دن لئی مطن گدا اللہ ایکوئے نی استغفار سور بدو دی برکت تے نم مزویا کسا اللہ کو تھوک بھی رہے سبحان اللہ اسی نہ کھم بنا میں میام نہ بے غفر غفلت کی شکار ہوئی مطن دا اللہ آگی میں کہی دے انجل بسی اللہ نے یام پاہ میں ہے بیسے لیکن ساتھ ساتھ بازار سے پتہ مفہوم نہیں حدیث تل آئی پاہم دا مفہوم نہیں نا لیکن بازار درکار دی درکار نہیں دا پاہم دا مفہوم اسی دے چل لگا دعا سور بتا رہ دی الٹا گناہ اور دلائی دن نیکی پھنگلی سنے سبحان اللہ کرم بنو بازار چپائی دعا دو لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد یحیی و یمیت بیدہ الخیر و ہوا علا کل شیء قدیر پھادر ہے پھانا با ہمت تو دمی آیا مانی پھارم مانی پھادر ہے کھانا ہمت تو پھو کریں گی نو بازار دا چپا مطمئن دا بازار غیمت دا مانگنا سوکتا دی امک سوال بدا حدیثم دل آئی 2000 نیکی مانگنے سبحان اللہ باگے جنت دی لاکھ کی مطلب تب گیری بہر آر امک سوال بدا دو آئی بھی 2000 پھانگا سو میں انی لیکن پھانگور اتنا تھے گناہ سو جتنا پھانگ دور نیکی دو اتنا گناہ معاف ہونے سبحان اللہ اتنا درجہ وہاں حل گنا ہے ادو اتار دی ایکو اسے آمن سو تعلق بیتا کارنے پھر تک توبہ آمن یہ ہم سو وعدہ بنے ہمان تا تے مسی ہمان تا واں مل لو وضو مدد تا تے وضو جاو دی نہ سو روپیہ نے اب ہبلا بند اور مسی مدد تے چلتے چلتے پڑھتے رہو ملتا رہے گا نام اعمال یہ والے فرشتے لکھتے رہیں گے یہ تھنگو فرشتہ دین عید دور نام سوال ہے تو ہے سو تو ہے سو نے کی عید چکو دور نام